बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, मेरा नाम मोहम्मद उस्मान है और आप देख रहे हैं इल्मुल असरार। नाजरीन, एक बहुत ही खूबसूरत हिकायत और कहानी के मुताबिक एक शख्स को उसकी गुजरी हुई तमाम जिंदगी का लाइफ पाथ दिखाया जाता है। वो तमाम रास्ते दिखाए जाते हैं जिन पर उस शख्स ने जिंदगी के कीमती लम्हात गुजारे होते हैं। वो शख्स अचानक से ये देखकर हैरत में डूब जाता है कि जहाँ जहाँ उसके कदमों के निशान हैं, वहाँ वहाँ किसी और शख्सियत के कदमों के निशान भी मौजूद हैं जो बिल्कुल उसके कदमों के निशानात के साथ साथ चल रहे हैं। ऐसा लगता है जैसे कोई पूरी लाइफ उसके साथ साथ चलता रहा हो। वो शख्स हैरत के आलम में अल्लाह से पूछता है कि ये दूसरे कदमों के निशान किसके हैं? तो अल्लाह करीम फरमाता है कि ये कदमों के निशान मेरे हैं। मैं ही जिंदगी के हर लम्हे तेरे साथ साथ चला हूँ। अपना लाइफ पाथ देखते देखते वो एक ऐसे मकाम पर पहुँचता है जहाँ सिर्फ एक ही कदमों के निशानात रह जाते हैं। उस मकाम पर वो अल्लाह से दोबारा पूछता है कि ऐ मेरे अल्लाह, यहाँ तेरे कदमों के निशान कहाँ गायब हो गए हैं? क्या यहाँ तूने मेरा साथ छोड़ दिया था? तो अल्लाह फरमाता है कि ऐ मेरे बंदे, नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं है। ये तेरी जिंदगी का वो मकाम है जहाँ दुखों, तकलीफों, परेशानियों ने तुझे घेर लिया था और तू इतना लागर और कमजोर हो गया था कि तू चलने के काबिल नहीं था। यहाँ मैंने तुझे अपने हाथों पर उठा लिया था, इसलिए ये तेरे नहीं बल्कि मेरे कदमों के निशान हैं। नाजरीन, ये वीडियो इंतहाई इंफॉर्मेटिव होने वाली है। अगर वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। आपका वीडियो को लाइक और शेयर करना हमारा हौसला बढ़ाता है। कुरान पाक में अल्लाह फरमाता है, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये लोग आपसे मेरे बारे में पूछते हैं तो इन्हें बता दीजिए कि इन्नी करीब, मैं बहुत करीब हूँ। अल्लाह तो इंसान की रगे जान से ज्यादा करीब है। ये तो इंसान ही है जो गाफिल बना बैठा है और उस हस्ती की तलाश में मारा मारा फिर रहा है जो खुद उसके अंदर जलवा अफरोज है। इंसान जो अल्लाह के गिले शिकवे लोगों से करता है हमेशा परेशान रहता है। इंसान कहता है कि इतनी तस्बीह पढ़ी, इतने रोजे रखे, इतने विर्द वज़ाइफ किए, पर पता नहीं क्यों अल्लाह मेरी सुनता ही नहीं। इंसान को कभी पता ही नहीं चला कि अल्लाह तो समी है, सबसे बेहतर सुनने वाला है। ऐसा कैसे हो सकता है कि इंसान उसे पुकारे और वो ना सुने, जो कि बिना बताए आपके दिल का हाल जानता है। मेरे मुर्शद करीम अक्सर लोगों से फरमाया करते हैं कि जो बादशाह मेरे साथ है वही बादशाह तुम्हारे अंदर भी डेरा जमाए बैठा है। किसी दिन वक़्त निकालो और उससे बात करो। नाजरीन, अल्लाह फरमाता है कि मैं इंसान के गुमान के ऐन मुताबिक हूँ। जैसा आप अल्लाह के बारे में गुमान रखेंगे वैसा ही उसकी तरफ से आपको रिस्पांस मिलेगा। अल्लाह से बात करने के लिए किसी तस्बीह, विर्द, वजीफे या चिल्ले की जरूरत नहीं है। एक माँ अपने बच्चे को तकलीफ में देख ले तो भागी चली आती है और अपनी पूरी एनर्जी बच्चे की तकलीफ दूर करने पर खर्च कर देती है। तो वो अल्लाह जो 70 माओं से ज्यादा प्यार करता है, क्या वो हमारे दुखों, तकलीफों को सुकून और खुशहाली में नहीं बदल सकता? वो तो कहता है, मेरी तरफ आ तो सही, मेरी तरफ कदम बढ़ा तो सही, मैं तो तेरे अंदर जलवा फरमा हूँ, तू अपने अंदर कभी नजर दौड़ा तो सही, कभी अपने दिल की जमीन पर कदम रख कर तो देख, मैं तो तेरे अंदर ही हूँ। मैं वो हूँ कि ये जमीनों आसमान जिसका अहाता नहीं कर सकते, और मैं समाना चाहूँ तो बंदा मोमिन के दिल में समा जाता हूँ। इसीलिए कहा जाता है कि कल्बे मोमिन अर्शल्लाह, कल्बे मोमिन बैतुल्लाह। नाजरीन, हम अक्सर अल्लाह को कहते हैं, ए अल्लाह, इतनी नमाजें पढ़ी हैं, इतने रोजे रखे हैं, इतनी तस्बीहात की हैं, अब तो हमारी सुन ले। लेकिन कभी उसे ये नहीं कहा कि ए अल्लाह, बहुत गुनाहगार हैं, गुनाहों के सिवा हमारे दामन में कुछ भी नहीं है। नेकी अगर कभी कोई की भी है तो ज्यादातर दिखावे के लिए।
اس لیے تیری بارگاہ میں تحفتاً پیش کرنے کے لیے ہمارے دامن میں کچھ بھی نہیں ہے۔ تو نے تو اپنی تمام نعمتیں ہم پر تمام کر دیں۔ تو نے آنکھوں کی نعمت عطا کی تو ہم ان آنکھوں سے لوگوں کا برا دیکھتے رہے۔ تو نے زبان کی نعمت دی تو اس زبان سے لوگوں کی برائی کرتے رہے۔ تو نے کان عطا فرمائے تو ان کانوں سے دوستوں، یاروں، بہن بھائیوں کا برا سنتے رہے۔ تو نے سوچنے سمجھنے کے لیے دماغ دیا تو اس سے بھی لوگوں کا برا ہی سوچتے رہے، حتیٰ کہ تیری ہر عطا کی گئی نعمت کا غلط فائدہ اٹھاتے رہے۔ پر اے میرے اللہ، تو کتنا عظیم اور کریم ہے کہ تو نے پھر بھی کبھی نہ احسان جتایا اور نہ ہمارے گناہوں کی فوری سزا دی۔ تو اتنا غفور الرحیم ہے کہ ہماری توبہ کا انتظار کرتا رہا اور ہماری رسی کو مزید ڈھیلا کرتا گیا۔ ہم تیری ہر طرح کی نعمتوں سے فائدہ اٹھاتے ہیں مگر حکم شیطان کا ہی مانتے ہیں۔ ہم اتنے غافل ہو چکے ہیں کہ تیری یاد اپنے دل سے بھلا بیٹھے ہیں۔ جو وعدہ تیرے ساتھ الست کے مقام پر عالم ارواح میں کیا تھا وہ وعدہ ہمیں یاد بھی نہیں ہے، مگر آج سر جھکا کر اپنے گناہوں پر شرمندہ ہو کر ندامت کے ساتھ تیری بارگاہ میں یہ گناہ پیش کر سکتے ہیں، کیونکہ ان کے علاوہ ہمارے پاس کچھ نہیں ہے۔ اور اے میرے مالک، مہربانی فرما اور ان گناہوں کی ہمیشہ کے لیے پردہ پوشی فرما دے۔ ناظرین، اگر یہ جذبات آپ نے بارگاہ الہی میں پیش کر دیے اور اس دوران اگر کوئی آنسو آپ کی آنکھ سے چھلک گیا تو اکثر یہ آنسو کا قطرہ پوری کائنات کے لیے خطرہ بن جاتا ہے۔ اس ایک قطرے سے عرش معلیٰ پر ہلچل پیدا ہو جاتی ہے، اور یقین رکھیں کہ رحمت خداوندی کی وسعت کے آگے ہمارے گناہ کچھ بھی نہیں ہیں۔ وہ اپنی رحمت کے صدقے گناہ گاروں کی ہمیشہ پردہ پوشی فرماتا ہے اور انہیں اپنے راستے پر لے آتا ہے، جس راستے کی دعا ہم ہر نماز میں مانگتے ہیں۔ یہ وہ راستہ ہے جو نصیب والوں کو ملتا ہے، جسے صراط مستقیم کہتے ہیں۔ ہم اپنی دکھ تکلیفیں جو لوگوں کو بتاتے ہیں وہ بعض اوقات ہم پر طنز کرتے ہیں، تانے کستے ہیں، مذاق اڑاتے ہیں، لیکن قربان جائیں اپنے کریم اللہ پر جو کبھی تانا نہیں دیتا، کبھی طنز نہیں کرتا، کبھی راز فاش نہیں کرتا، کبھی ہمارے دکھوں اور تکلیفوں کا تماشا نہیں بناتا۔ وہ تو محبت ہی محبت ہے۔ کبھی رات کی تاریکی اور تنہائی میں آنکھیں بند کر کے اپنے دل کا حال اسے کہہ کر تو دیکھیں، کبھی اسے اپنا دوست اور رازدار بنا کر تو دیکھیں، کبھی اسے اپنی شاہ رگ میں محسوس تو کریں، کبھی اپنے دل کے اندر جھانک کر تو دیکھیں، شاید وہ وہیں آپ کو مل جائے، اور اگر کبھی وہ مل گیا تو آپ کے وارے نیارے ہو جائیں گے، زندگی کے غم خوشیوں میں بدل جائیں گے۔ کائنات کی سب سے قیمتی نعمت جو بڑے بڑے امراء اور وزراء کے پاس نہیں ہے وہ آپ کو مل جائے گی، جس کا نام سکون اور اطمینان ہے۔ انسان اس زندگی میں جو کچھ بھی کرتا ہے اس کا محور و مرکز صرف اپنے آپ کو ہر طرح کا آرام اور سکون دینا ہے، اور یاد رکھیں کہ سکون صرف اللہ کی یاد میں ہے۔ نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ، تسبیح، تراویح، ورد، وظائف صرف راستے ہیں، منزل نہیں ہیں۔ اگر آپ کی یہ تمام عبادات اللہ کی یاد سے خالی ہیں تو یہ عبادات انسان کے منہ پہ مار دی جائیں گی۔ اللہ کی یاد ہی اس کائنات کی اصل روح ہے۔ اللہ فرماتا ہے، جب کوئی پکارنے والا مجھے پکارتا ہے تو میں اس کی پکار کا جواب دیتا ہوں۔ ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ آپ اسے پکاریں اور وہ آپ کو جواب نہ دے، صرف ہم اسے پکارنا بھول گئے ہیں۔ یہ سمجھ بیٹھے ہیں کہ وہ عرش معلیٰ پر رہتا ہے، وہاں تک شاید ہی مشکل سے ہماری آواز پہنچتی ہو، لیکن یاد رکھیں کہ وہ آپ کے اندر ہے۔ آپ کے سینے میں موجود پاک پردوں میں لپٹا ہوا اس کا راز آپ کے انتظار میں ہے کہ آپ کبھی ان پردوں کو کھولیں اور اس راز کو پا جائیں، اور یہ بھی جان لیں کہ جس نے اللہ کو پا لیا تو پھر اس نے کچھ نہیں کھویا، اور جس نے اللہ کو کھو دیا تو پھر اس نے کچھ نہیں پایا۔ اللہ کو اپنی زندگی کے ہر لمحے میں محسوس کریں تو پھر دیکھیں وہ آپ کے لیے کیا کرتا ہے۔
وہ آپ کو غموں کی گھاٹیوں سے نکال کر خوشیوں کے مینارے پر نہ لے جائے تو کہنا، وہ آپ کے دکھ درد کا مرہم نہ بن جائے تو کہنا، وہ آپ کی مشکلوں کا حل نازل نہ فرمائے تو کہنا، وہ آپ کو ناکامیوں سے نکالتا ہوا کامیابی کی منزل پر لا کر نہ کھڑا کر دے تو کہنا، وہ آپ کو گناہوں کی دلدل سے نکال کر قرب الہی کے رستے پر نہ لے آئے تو کہنا، وہ زندگی کی تاریکیوں میں روشنی نہ بن جائے تو کہنا، وہ ذلتوں سے نکال کر عزتوں سے نہ نواز دے تو کہنا، وہ فقیری سے بادشاہی نہ عطا کر دے تو کہنا، وہ اپنی رحمتوں اور خزانوں کے دروازے آپ پر نہ کھول دے تو کہنا۔ بات صرف اتنی ہے کہ اس سے بات تو کریں، جیسے زندگی کے مشکل لمحات میں اپنی ماں سے بات کرتے ہیں، بالکل ویسے ہی کبھی اس سے بھی بات کر کے دیکھیں جو ذات اقدس انسان سے 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرتی ہے۔